अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो है तदरीस और मनसूबा बंदी। तो तदरीस जो है अपने मफहूम के एतबार से मनसूबा बंदी का ही दूसरा नाम है। तदरीस होती क्या है, जिसमें टीचर जो है वो नफ्स मज़मून स्टूडेंट्स तक पहुंचाता है, और तदरीस के लिए मनसूबा बंदी जो है उसको करना, मनसूबा बनाना और उस पर दानिशमंद तरीके से अमल दरामद करना जो है वो एक कामयाब तदरीस ही की अलामत है। तो इसमें कुछ बातों का ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। उनमें से पहली बात जो है वो ये है कि नफ्स मज़मून का इंतखाब करना, यानी जो टीचर पढ़ाना चाह रहा है वो क्या पढ़ाना चाह रहा है, वो किस मवाद का इंतखाब करता है पढ़ाने के लिए, और तलबा की दिलचस्पियों और ज़रूरत के मुताबिक देखना होता है कि बच्चों की ज़रूरियात क्या हैं और किस हवाले से उनको पढ़ाना है, और आया उनकी दिलचस्पियाँ भी हैं कि नहीं हैं, इस मौजू की तरफ वो दिलचस्पी रखते हैं या नहीं। फिर यह है कि अपने तजुर्बे और अपनी स्वाबदीद के मुताबिक जो है जो निसाब तैयार किया होता है उसमें से बेहतर नताइज हासिल करने के लिए असबाब की तरतीब में रद्द-ओ-बदल करना। यानी उस्ताद जो है वो आसानी से मुश्किल की तरफ ले जाने के लिए बाज़-औक़ात जो किताबें दरसी कुतब होती हैं, उनमें से भी देख लेता है कि मैंने पहले किस चीज़ को पढ़ाना है, कौन-सी चीज़ जो है वो मेरी तदरीस को ज़्यादा मौसर बना सकेगी, यानी इब्तिदा कहाँ से करनी है। स्पेशली मैथ के हवाले से जब बात करते हैं तो टीचर्स आसान असबाक से शुरू करते हैं। जो जिन बाबों में आसान किस्म की मशक़ें होती हैं वहाँ से वो स्टार्ट कर लेते हैं और बतदरीज मुश्किल अबवाब की तरफ लेके जाते हैं बच्चों को। तो इस तरह से बच्चों का जो नफ्स मज़मून होता है उसमें तब्दीली तरतीब में की जा सकती है और उसको मुख्तलिफ छोटे हिस्सों में भी तकसीम किया जा सकता है। और बाज़ का ये होता है कि टीचर जो है वो अपनी स्वाबदीद के मुताबिक, अपने नॉलेज के मुताबिक वो इसमें कुछ मवाद में इजाफ़ा भी कर लेता है। यानी पढ़ाने के लिए जो किताबें दी गई होती हैं उनमें मज़ीद तब्दीली इस तरह से लाई जा सकती है कि निसाब जो है उसमें वो चूज़ कर लेता है, देख लेता है कि मैंने इनको एक्स्ट्रा नॉलेज जो देना है, ज़्यादा जो देना है बच्चों को, वो किस तरह से देना है। दूसरी बात इसमें आ जाती है सबक के मकासद का तयन, कि जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है उसके मकासद क्या हैं, और हर मज़मून के मखसूस मकासद तदरीस होते हैं और ये मुतय्यन करदा होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। और एक सबक का जो तयन करना होता है, जिस उसके मकसद का तयन जो करना होता है वो उस्ताद खुद करता है। यानी मुख्तलिफ लिहाज से उसको गाइडेंस तो दी होती है, लेकिन जब एक मखसूस सबक को पढ़ाने लगता है तो उसने इस सबक को पढ़ाने के लिए अपने मकासद का तयन खुद करना होता है, और अमूमी मकासद की रोशनी में सबक के मखसूस मकासद का तयन वो खुद से करता है। फिर अगली बात जो आ जाती है वो है कि तरीक़े तदरीस का इंतखाब। ये भी टीचर पर डिपेंड करता है कि उसने कौन सा तरीक़ा तदरीस इख्तियार करना है। इसमें ख़ास तरीक़ा तदरीस को बेहतर और मयारी समझ लिया जाता है किसी सबक के हवाले से। लेकिन तमाम तरीके जो हैं वो अपनी-अपनी जगह पर ख़ास अहमियत रखते हैं, और टीचर की मुअल्लिम की बसीरत जो होती है उससे वो बाज़-औक़ात ये भी करता है कि मुख्तलिफ़ मौक़ा महल के लिहाज से वो किसी मख़सूस तरीक़े तदरीस पर अमल करता है और उसको इस्तेमाल करता है। और बाज़-औक़ात ऐसा भी होता है कि वो एक सबक पढ़ाने के दौरान कई तरीक़े तदरीस इख्तियार करता है। मिसाल के तौर पे साइंस के हवाले से जब मज़ामीन पढ़ाए जाते हैं तो उसमें सिर्फ़ तकरीरी तरीक़ा तदरीस मुनासिब नहीं होता, बल्कि मुज़ाहिराती तरीक़ा भी होता है, और डेमोंस्ट्रेशन करके टीचर जो है वो बच्चों को बताता है और तजुर्बात जो है वो बच्चों के हाथ से भी करवाता है, और इस तरह से मनसूबी तरीक़ा तदरीस जो है उसको भी इस्तेमाल करता है। तरीक़े तकरीर और वज़ाहती तदाबीर क्या होती हैं इसमें? मिसाल के तौर पे जब तरीक़ा तकरीर इस्तेमाल किया जाता है, लेक्चर इस्तेमाल किया जाता है, तो वो ख़ास नुकात की वज़ाहत करता है और मज़ीद ताल्लुम के लिए तलबा को गाइडेंस भी देता है और बताता है कि वो मज़ीद किस तरह से मज़ीद इल्म हासिल कर सकते हैं। और यूँ होता है कि 10 से 20% हद तक टीचर को बोलना चाहिए, बाकी जो है वो स्टूडेंट्स को मोटिवेट करे, वो मुख्तलिफ सवालात भी करें और जवाबात भी दें, और इस तरह से दिलचस्पी का तासुर जो है वो सबक में कामयाब रहता है। फिर है तरीक़े बहस। इसमें क्या होता है कि सवालात जवाबात के साथ साथ मुअल्लिम और तलबा जो है मुख्तलिफ नुकात पर तबसरा भी करते हैं।
مثال کے طور پر ایک سوال جو ہے اسٹوڈنٹ کی طرف سے کیا جاتا ہے تو استاد اس میں کچھ علم کا اضافہ کرتا ہے اور پھر دیگر طلبہ کو بولنے پر کے لیے تیار کرتا ہے کہ آپ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں، اور اس طرح سے طلبہ میں ایک تو کامیابی کا احساس پیدا ہوتا ہے اور خود اعتمادی بھی پیدا ہوتی ہے، یعنی طلبہ جو ہیں وہ اپنے خیالات کو مجتمع کرنے اور اظہار خیال کرنے کے اہل بنتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ مسئلہ طریقہ، تو اس میں ہر طالب علم کو ایک مسئلہ دے دیا جاتا ہے جس کا حل انہوں نے خود سے تلاش کرنا ہوتا ہے، اور ریاضی میں قواعد و کلیات کا تدریس جو ہے اس کے حوالے سے بچوں کو، یعنی جب سکھا دیا جاتا ہے کلیہ یا ایک کہہ سکتے ہیں قواعد سکھا دیے جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد بچوں کو یہ خود سے حل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں مسئلہ طریقہ۔ اور سائنس میں مختلف تجربات کرنا، یعنی ٹیچر جو ہے وہ خود ڈیمانسٹریٹ کر کے دکھا دیتا ہے اور اس کے بعد کیا ہے کہ بچے خود سے تجربات کرتے ہیں۔ اس حوالے سے معلم جو ہوتا ہے وہ نگران اور رہنما کے طور پہ ہوتا ہے، اور طلبہ جو ہے وہ گروپ کی صورت میں کام کرتے ہیں۔ پھر ہے طریقے تکرار، یعنی نسیان بھولنے کی صفت ہر کسی میں پائی جاتی ہے، اور تعلم کو دیر پا بنانے کے لیے تکرار یا ڈرل میتھڈ سے کام کیا جاتا ہے، اسپیشلی چھوٹے بچوں کو جب پڑھایا جاتا ہے تو اس میں ڈرل میتھڈ جو ہوتا ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر کیا ہے کہ طلبہ کی واقفیت کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ سبق جو ہے اس کے حوالے سے اس کا ربط دیکھنا ہوتا ہے کہ پہلے جو انہوں نے سبق پڑھا ہوا ہے اس سے اس کا ربط قائم ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے کیا ہوتا ہے کہ سابقہ اسباق سے موجودہ جو سبق پڑھایا جا رہا ہے اس کے حوالے سے اس کو آپس میں ریلیٹ کیا جاتا ہے، کویسچن کیے جاتے ہیں، سوالات کے ذریعے سے بچوں کی سابقہ واقفیت کا بھی جائزہ لیا جا سکتا ہے، اور مختلف سوالات کے ذریعے سے پچھلے سبق کو موجودہ سبق کے ساتھ ریلیٹ کر کے تو آپس میں ایک تعلق قائم کر لیا جاتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ استحضار کیا جاتا ہے، یعنی طلبہ کے سامنے پیش کرنے کا طریقہ کیا ہے، جو بھی لیسن ہے، جو کچھ بھی پڑھانا ہے، جو مواد ہے، اس کو بچوں کے سامنے کس طرح سے پیش کرنا ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ نئے حقائق اور نئے اصول اور ان کی وضاحت اور نظریات جو ہیں وہ بچوں کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، بچوں کو بتایا جاتا ہے، اور طلبہ کی توجہ جو ہوتی ہے اس کو بذریعہ سوالات مرکوز کیا جاتا ہے، یعنی موضوع کے ساتھ ان کو متوجہ رکھتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ واضح اور بامعنی جملے بولے جاتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے بچے جو ہیں وہ بات کو سمجھنے کے اہل ہوتے ہیں، اور تقیہ کلام سے پرہیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس میں مثال کے طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بار بار یہ کہنا یعنی کہ کا تکرار کرنا، یا کسی اور خاص لفظ جو ہے اس کی تکرار کرتے چلے جانا، اس سے طلبہ جو ہیں وہ مذاق اڑاتے ہیں ٹیچرز کا، اور موقع کی مناسبت سے مثالیں دینا بھی بہت ضروری ہوتا ہے، یعنی جب آپ ایک بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے حوالے سے بچوں کی زندگی سے ریلیٹڈ واقعات جو ہیں ان کی مثالیں دیں گے تو بچے زیادہ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں۔ پھر ضروری نقشہ جات، چارٹس اور ماڈل معاونات کا استعمال جو ہے وہ بچوں کے لیے سبق میں دلچسپی پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ کسی جگہ کا جغرافیہ پڑھاتے ہوئے اگر وہاں کا نقشہ دکھا دیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر طلبہ کو کوئی خصوصیات بتائی جا رہی ہیں جانوروں کی یا پودوں کی تو اس حوالے سے چارٹس بھی دکھائے جا سکتے ہیں، ماڈل بھی ہوتے ہیں، اور دیگر تدریسی معاونات آج کل جیسے کہ ٹیکنالوجی کا استعمال بہت زیادہ ہو رہا ہے، کمپیوٹر کا استعمال کیا جا رہا ہے، انٹرنیٹ کا استعمال کیا جا رہا ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں سبق کو دلچسپ بناتی ہیں۔ پھر یہ ہے کہ بچوں کی تعریف و توصیف کرنا بھی ضروری ہوتا ہے، یعنی بچے اگر کسی سوال کوئی اچھا سوال کرتے ہیں تو اس حوالے سے بچوں کی تعریف کی جا سکتی ہے، اور اگر اسی طرح سے کسی سوال کے جواب میں وہ وضاحت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں تو تب بھی ہم بچوں کی تعریف کر سکتے ہیں۔ اور اس اختتامیہ کیسے کرنا ہے، یعنی کوئی سبق جب پڑھا لیا ہے تو اس کا اختتامیہ کیسے کیا جائے گا۔ وہ یوں ہوتا ہے کہ سبق پورا جب بیان کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد ایک چھوٹی سی سمری کی صورت میں یا پھر بعض اوقات یہ کرتے ہیں کہ دیکھ لیا جاتا ہے کہ کچھ کوسچننگ کر کے بچوں سے ہم اختتام پر پوچھ لیتے ہیں، اور جائزہ جو ہے بامقصد تدریس جو ہوتی ہے اس کو دیکھنے کے لیے کہ آیا ہمارا تدریس کا طریقہ کامیاب رہا ہے یا نہیں، اور بچے جو ہیں وہ بامقصد معلومات تک پہنچ سکیں کہ نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو تدریس کے مقاصد تھے ہم ان کو حاصل کرنے میں کامیاب رہے ہیں یا نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ سبق کی کامیابی کا جائزہ بھی لینا ہوتا ہے کہ استاد کے پڑھانے کا جو ہے وہ طلبہ پر کیا اثرات ہوئے ہیں، آیا انہوں نے کامیابی سے کچھ سیکھا ہے یا نہیں سیکھا ہے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ بھی کیا جا سکتا ہے یہ جائزہ لینے کے بعد کہ طریقہ تدریس میں کوئی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے یا کہ منصوبہ بندی میں کوئی ترمیم یا اصلاح کرنے کی ضرورت ہے یا کہ نہیں. تو اس طرح سے ہم کسی بھی سبق کو اچھے طریقے سے پڑھانے کے اہل تبھی ہوتے ہیں اگر ہمارا منصوبہ جو ہے پڑھانے کا وہ کامیاب ہو. تو امید ہے آپ لوگ کچھ نہ کچھ اس سے گین کر چکے ہوں گے. اوکے دین، تھینک یو، اللہ حافظ.